بزرگان دین فرماتے ہیں کہ مسجد سے جو اذان گونجتی ہے نا, مسجد سے جو اذان گونجتی ہے, اذان کی آواز آواز جہاں تک جاتی ہے وہاں تک کی بلائیں دور فرما دیتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ. تو جو بلائیں ہیں چاہے وہ کسی کا علاقہ ہو, کسی کا علاقہ ہو, اپنے لوگوں کا ہو یا غیر لوگوں کا علاقہ ہو, اگر اذان کی آواز جہاں تک پھیلا کرتی ہے, جہاں تک پھیلا کرتی ہے وہاں تک اللہ تعالیٰ بلاؤں کو دور فرما دیتا ہے اور رحمتوں کا نزول فرماتا ہے. تو اب آپ کے علاقے میں نماز تو ہو رہی تھی, باضابطہ طور پہ مسجد نہیں تھی, اب باضابطہ طور پہ مسجد کا آغاز کیا جا رہا ہے, تعمیر کیا جا رہا ہے. یہ جو ابھی تھوڑے بہت رقم آپ لوگوں نے جمع کیا ہے, ہم جانتے ہیں یہ صرف فاؤنڈیشن میں بنا بن کر کے رہ جائے گا, صرف فاؤنڈیشن میں رہ کر کے رہ جائے گا. مسجد کی تعمیر کے لیے تو ابھی آپ لوگوں کو بہت دم خم کی ضرورت ہے, لیکن یاد رکھیے خوب اچھی طرح سے, کبھی آپ پسماندہ خاطر نہ ہوں گے, یہ آپ کا گھر نہیں بن رہا ہے, اللہ کا گھر بن رہا ہے. اور اللہ خود جب اپنے گھر کی اللہ حفاظت کرتا ہے تو اللہ اپنے گھر کی تعمیر بھی کر سکتا ہے. ذریعہ آپ بنیں گے اللہ کو تعالیٰ دیکھیں گے کتنا تیزی کے ساتھ یہ مسجد اپنے پائے تکمیل کو پہنچتی ہوئی نظر آئے گی. حضرت بابا فرید گنج شکر رحمتہ اللہ علیہ نے اپنے ملفوظ میں جگہ لکھا ہے کہ میرے بھائی تم گھر بناتے ہو اپنے لیے عالی شان مکان بناتے ہو, اس مکان کو تم چھوڑ کے چلے جاؤ گے